أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ایک میں ایکسپیرینس بول کے ہوں, نماز پڑھی میں نے نا تو غلطی ہو گئی مجھ سے, بھول گیا. تو اب کہیں سے مجھے نا بلی یا بلّا دیکھ رہا تھا, اب اس نے بولنا شروع کر دیا. جب اس نے بولنا شروع کیا نا تو مجھے سمجھ لگ گئی کہ یہ کیوں اب بول رہا. پیغام تھا یہ اس کا کہ کہیں یہ نہ سمجھ لینا کہ لوگوں کو اگر پتہ چل گیا یا کوئی اس کو پتہ ہی نہیں ہے نماز پڑھ بھول جاتا, یہ نہ سمجھ لینا. سجدہ سہو کر وہ تو پہلے بھی ہوتا ہے تو پھر بھی وہ بولے گا. تو پھر میں نے تیسری جو رکاوٹ تھی نا بیٹھ کے پڑھی کہ وہ میں کس طرح بولنا پڑا کہ میں سمجھ تو گیا تھا, تو پھر وہ چپ کر گیا. اور ابھی میں سوچ رہا تھا سجدہ سہو کے بارے میں, جب آدمی بہت زیادہ اس کا مطلب کیا ہے, جب آدمی بہت زیادہ ڈیپ چلا جاتا ہے نا نیچر میں, کھو جاتا ہے اللہ کی نور میں, اللہ کی کائنات میں, اللہ کی مخلوق میں دیکھتا ہے اس چیز, تو وہ اس کو پھر یاد نہیں رہتا, یہ بھول جاتا ہے. پھر تو سجدہ سہو اس لیے ہوتا ہے کہ غلطی میں یا اللہ میں ساری زندگی میں غافل رہا ہے اس سے کہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا تو کیا کیا ہے یہ چیز. جو جہاں پہ سیر کی تو میں غلطی پہ تھا, لہٰذا میں یا اللہ سجدہ کرتا ہوں. یہ تو ایک اعزاز ہے, یہ غلطی نہیں ہے. ہاں اگر ہم دنیا کا سوچیں گے تو پھر یہ بھی ٹیسٹ ہے, یہ کم نصیب ہوتا ہے سجدہ سہو. اور اللہ کرے یہ سجدہ سہو اچھی سوچ میں ہو, یہ نہیں ہے کہ کاروبار میں ہی ہو جائے یا کسی اور کام میں. اللہ حافظ.